اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں، المالک کا ہے، یا اب اس عمل کو جو میں آپ کے ساتھ پیش کروں گی، اتنا نایاب عمل میں آپ کے ساتھ اس وظیفے کے بعد پیش کروں گی، آپ نے وہ لازمن، میرے تمام سبسکرائبر نے لازمن کرنا ہے۔ حقیقی بادشاہ اللہ پاک، دنیا کے کوئی بادشاہ کوئی اہمیت نہیں رکھتے سوائے اس کے ساتھ بادشاہ ہے، ٹھیک ہے۔ وظیفہ اس کا یہ ہے کہ جو میرے گھروں میں مائیں بہنیں پریشان ہیں یا کوئی بھائی لوگ پریشان ہیں، بعض نماز صبح یعنی فجر کی نماز روزانہ کثرت سے آپ اس کو پڑھ لیں، یا مالک ہو یا مالک ہو، تو اللہ پاک آپ کو غنی کر دیں گے۔ اس میں مبارک کو صرف ایک مرتبہ پڑھنے والا، اللہ پاک اس کو ظاہر و باطن ایسے پاک کر دیں گے، ایسے اس کو دھو ڈالیں گے جیسے ابھی یہ پیدا ہوا ہے۔ اتنا نایاب یہ عمل ہے، اتنا جو جتنی بھی اس کی تعریف کی جائے کم ہے۔ آپ ایک دفعہ یہ وظائف صبح فجر کے ٹائم لا تعداد پڑھ کے دیکھیے گا، اور جو شخص یا جو میرا بھائی بہن 115 مرتبہ اسم کا ورد کرے، تو انشاءاللہ جتنی بھی پوشیدہ چیزیں ہیں اس کے متعلق وہ جانے گا، جتنے بھی پوشیدہ راز ہیں ان کے متعلق انشاءاللہ ضرور جانے گا۔ اور قوت ارادی کے لیے بھی یہ عمل بہت مضبوط ہے، بہت ہی اعلیٰ ہے۔ آ جائیں اب آپ کو میں اس عمل کے یا اس وظائف کا ایک ایسا عمل بتاتی ہوں، ایک ایسا طریقہ بتاتی ہوں جس میں آپ ایک اس وظائف کو پڑھنے والی یا تسبیح کرنے والی پری کا عمل ہے، بہت ہی باکمال، بہت ہی نایاب عمل ہے۔ اس عمل کو پڑھنے کے لیے شرائط ضروری ہیں، لیکن وظائف کے لیے کوئی شرائط نہیں ہے، وظائف آپ بلا شرائط کے کر سکتے ہیں۔ شرائط اس کے جو ہے آخر میں ویڈیو کے ساتھ پیش کر دیے جائیں گے، آپ ان شرائطوں میں سے کسی قسم کی کمی پیشی نہیں کریں گے۔ یا مالک کو 66,000 مرتبہ آپ تہجد کے وقت نوچندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے، اور تہجد کے وقت آپ یہ عمل کریں گے۔ پہلے 2 رکعت آپ پڑھیں گے توبہ کی، اس کے بعد 66,000 مرتبہ آپ یا مالک کا ورد کریں گے، اور پھر آپ 2 رکعت شکرانے کے پڑھ کے آپ اللہ پاک سے دعا مانگیں گے، اور جیسے ہی 21 دن آپ کے گزریں گے تو ایک پری حاضر ہوگی جو اس تسبیح کی کارساہ ہے، یا اس تسبیح کو پڑھتی ہے، یا اس تسبیح کے مطلب کہ خدمت کرتی ہے، یا اللہ کی عبادت کرتی ہے۔ تو یہ تسبیح کی جو پری ہے بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اعلیٰ، بہت ہی نایاب ہے۔ بہت سی پریوں کی جو صفحے ہیں اس پری سے نیچے ہیں، بہت ہی بلند پری ہے۔ آپ نے اس عمل کو تہجد کے وقت 5 وقت کی نمازوں کے ساتھ، ٹھیک ہے، آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اور جب یہ پری حاضر ہو جائے گی 21 دن میں یا 40 دن میں، جتنی آپ کی مضبوطی ہوگی، جتنی آپ کی قوت ہوگی، جلدی پری حاضر ہو جائے گی۔ اور جیسے ہی آپ سے بات کریں تو پہلے آپ اپنا عمل مکمل کریں، تہجد کے وقت یہ حاضر ہو کے کمرے میں روشنی پیدا کرے گی، اور جب یہ حاضر ہو جائیں تو یہ آپ سے پوچھے گی کہ آپ نے کیوں بلایا۔ آپ اس کو صرف اتنا کہہ دینا کہ میں چاہتا ہوں کہ تم اس تسبیح کی خاطر میری کچھ باتوں کی اطاعت تکمیل کرو، تو یہ کہے گی آپ مجھے حکم کریں، میں حاضر ہوں۔ پھر آپ جو بھی اس کو حکم دیں گے یہ بجا لائیں گی، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ تہجد کے وقت یہ عمل کریں تو اللہ پاک آپ کو کامیابی و کامرانی عطا فرمائیں گے۔ اسی کے ساتھ، اس نایاب عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو ہمیشہ قائم و دائم اور سلامت رکھے، اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آنے والے تمام عمل و عملیات انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بہت ہی نایاب اور بہت ہی باکمال ہے۔
میں پریوں کے عمل آپ کے ساتھ پیش کر رہی ہوں، تو انشاءاللہ آنے والے بھی تمام عمل پریوں کے نام سے ہوں گے، بہت ہی بابلند اور باکمال عمل ہے۔ اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ اپنا وعدہ یاد رکھیے گا کہ آپ نے میرا یہ علم پھیلانا ہے، کم از کم 10 لوگوں تک آپ یہ میرا علم پھیلائیں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو کامیابی اور کامرانی اللہ پاک عطا فرمائیں گے۔ اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له کفوا احد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے۔ عمل کی کچھ شرائط ہیں، وہ آپ لازمن سن لیں۔ عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے، پوسٹ کر دی گئی ہے، وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا۔ عمل نو چندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے، اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے 2 توبہ کے نفل پڑھیں گے، تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں، تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں۔ ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ آپ عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں، خاص کر نو چندی جمعرات کو۔ جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں، اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں۔ ٹھیک ہے، یہ بہت اچھا ہوتا ہے، کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں۔ اور ہمیشہ یاد رکھیں، عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں، اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کرے۔ اگر تو غریب ہیں تو 1.25 کلو، اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو 1.25 کلو مٹھائی ضرور دیا کریں، جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے نواسے، آپ وسلم کی آل اولاد، صحابہ اکرام، بزرگان دین اور موکلات، دین نور ستاروں کے موکلات کی، اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو، اس کی نیاز ضرور دلایا کریں۔ خود بھی نیاز کھایا کریں، یہ جو بھی آپ دلاتے ہیں، اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں، کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے، تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں۔ عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے، حصار آپ کو میں نے بتایا ہے، درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے۔ 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے، آیت الکرسی 7 مرتبہ، اور چاروں کل 3-3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے، پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے، اپنے جو آپ نے لی ہے، چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے، اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے۔ ٹھیک ہے، یہ لازمن ہے۔ حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے، رجال غیب کی دعا آپ میں نے پوسٹ کی ہے، رجت کی دعا پوسٹ کی ہے، اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے۔ اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے، جگہ کا خاص خیال رکھیں گے، وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے، کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے، عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے، اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں، اس میں کنجوسی نہ کیا کریں، کیونکہ یہ پریوں کی، مکلین کی خوراک ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ لازمن آپ کیا کریں۔ تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے، کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو، اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں، تاکہ مکمل خاموشی ہو۔ عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے، ترک حیوانات کرنا ہے، کسی بھی قسم کا
جو ہے آپ نے گوشت، انڈا، مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی، اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں. اور ویڈیو کو میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے، نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے، وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے، وہ بھی لاسٹ میں دیکھ لیجئے گا. اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے، آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں، یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے. اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے، ٹھیک ہے؟ اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا. جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے، یہ چھری گاڑی ہے، یہ چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے، جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور حصار بڑا ہونا چاہیے، حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں، کھڑے ہو سکیں. یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو، پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے. ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے. پری اور موکل سے جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے. یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے. جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے، اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا، اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں. سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں. اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کو ریلیکس کر کے. اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں، جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں، تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں. لوگ خوشی میں بھی جب وہ ایک خوبصورت جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے، اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے. تو اس چیز کا خیال کریں، اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں. اس کے لیے سوچ سخت ہوتے ہیں. وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا، اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا. اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اگر تم اپنی شرائط سے پھرو، ٹھیک ہے؟ یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں. غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں. غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا، جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. ہم نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا ہے، غلط کام سے دور رہیں، نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں، جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں. اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں، اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں، ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے. عمل میں ڈر خوف، ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا. جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا. اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد و بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی، آپ اپنی مرضی سے کریں گے، ٹھیک ہے؟ اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے، اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے، ٹھیک ہے؟ ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے. اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ.